नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और इसी मकसद के लिए मैं वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपके सामने बोलूँगा वो है मेरी किताब जदलियाती लिबरलिज़म का एपिसोड नंबर 34। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं उम्मीद करता हूँ और तवक्को ज़ाहिर करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से मिलने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक़्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं अपनी किताब जदलियाती लिबरलिज़म के 8 चैप्टर्स का ख़ुलासा एपिसोड्स की सूरत में आपके सामने बयान कर चुका हूँ। इसमें मैंने आपको दो एक्टिविटीज़ जो हैं ज़िंदगी की, एक तो मादी हैं, अशिया हैं और दूसरे है समाज, यानी मादा और समाज, ये दो एक्टिविटीज़ हैं ज़िंदगी की। मादी चीज़ें जो हैं वो वज़न रखती हैं और जगह घेरती हैं और समाज जो है ये वज़न नहीं रखता ना जगह घेरता है। समाज जो है इसकी मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ होती हैं, यानी माशरती एक्टिविटीज़, मुआशी एक्टिविटीज़ और सियासी एक्टिविटीज़, ये हक़ायक़ हैं। तो मैं बाहर के आपके सामने मादा और समाज इन दोनों के बारे में हक़ायक़ वाज़े कर चुका हूँ। मादा के बारे में हम जानते हैं कि मादा जो है वो मतलब अनासर का नाम है, मुख्तलिफ़ धातें हैं, लोहा, सोना, चांदी, मिट्टी, आग, हवा, पानी वगैरह वगैरह। ऊपर वाले जो हैं मतलब निज़ाम शमसी के जो हैं सैयारे, सूरज, चाँद, सितारे वगैरह वगैरह, ये सब के सब मादी अशिया हैं क्योंकि ये वज़न रखती हैं चीज़ें और ये चीज़ें जगह भी घेरती हैं। अब इनके मसाइल जो हैं मादी मसाइल कहलाएंगे और उनको हल करने का तर्ज़ फ़िक्र मैं आपको बता चुका हूँ कि मादी मसाइल को हल करने का तर्ज़ फ़िक्र है साइंसी तर्ज़ फ़िक्र या गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र। तर्ज़ फ़िक्र भी मैं आपको बता चुका हूँ, वाज़े कर चुका हूँ कि दो तर्ज़ फ़िक्र हैं। एक मादी मसाइल को हल करने का तर्ज़ फ़िक्र है, गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र या साइंसी तर्ज़ फ़िक्र। इसी तरह अब हम समाज को देखें तो समाज में मतलब माशरती ज़िंदगी आती है, इंसान की दूसरों के साथ मेल जोल कैसा करना है, माँ बाप के साथ कैसे ताल्लुकात रखने हैं, उस्ताद का किस तरह एहतराम करना है, बड़ों का अदब किस तरह करना है जी, छोटे बच्चों के साथ शफ़क़त व मोहब्बत के साथ किस तरह पेश आना है। ये तर्ज़ माशरत है, बूदोबाश है, रहने सहने के आदाब, तर्ज़ ज़िंदगी। इसी तरह मईशत के आदाब हैं कि कमाना कैसे है, खाना पीना कैसे है, कैसे बैठना है, हाँ जी, कौन कौन से तरीके इस्तेमाल करने हैं कमाने के लिए, क्या कमाया जाए, किस तरह कमाया जाए, कैसे कमाया जाए, हाँ जी, घर के हालात कैसे चलाए जाएँ, माली मुश्किलात को कैसे हल किया जाए, ये सब का सब मईशत है। इसी तरह सियासत भी है कि घर के हालात चलाने के लिए कौन सरबराह हो, मतलब है इलाका का सरबराह कौन हो, हुकूमत का सरबराह कौन हो, मुल्क में सरबराह कौन हो, वो निज़ाम किस तरह चलाएंगे, किस किस्म का निज़ाम होगा, जमहूरी निज़ाम होगा, सोशलिज़म होगा, इस्लाम होगा, क्या होगा, ये सारे का सारा ये तर्ज़ सियासत है। तो ये सारा का सारा माशरती और माशी और सियासी ज़िंदगी जो है ये हमारी कहलाती है समाजी ज़िंदगी। यानी समाज में ये तीन चीज़ें आती हैं, माशरत, तर्ज़ माशरत या मईशत या तर्ज़ मईशत और सियासत या तर्ज़ सियासत। यानी ये तीन चीज़ें, माशरत, मईशत और सियासत, ये तीनों चीज़ों को मिलाएंगे तो हमारा समाज बनेगा। इनका तर्ज़ ज़िंदगी मिलाएंगे, इनके अंदाज़ को मिलाएंगे तो ये हमारा समाज बन जाएगा। तो मैं अब तक मादा और समाज दोनों चीज़ों को वाज़े कर चुका हूँ और दोनों चीज़ों को दोनों के हल करने के जो मतलब तर्ज़ फ़िक्र है तो वो भी आपको बता चुका हूँ कि मादी मसाइल को हल करने का तर्ज़ फ़िक्र है साइंटिफिक या गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र से मादी मसाइल हल होते हैं और समाजी मसाइल हल होते हैं जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र से। जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र, ये साइंसी तर्ज़ फ़िक्र या गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र से समाजी मसाइल हल नहीं होते। तो मादी मसाइल जो होते हैं वो तो हल करते हैं साइंसदान, मादी मसाइल को साइंसदान हल करते हैं। वो हमने पहले छठे चैप्टर में हमने पढ़ा है, मैंने आपको उसके कई एपिसोड बताए हैं। मुख्तलिफ साइंसदानों के हालात मैंने गैलीलियो और जनाब बड़े बड़े साइंसदान मैंने आपके सामने बयान किए हैं, जाबर बिन हयान वगैरह और इस तरह सर आइज़ैक न्यूटन, इसी तरह मतलब रदरफोर्ड वगैरह बड़े साइंस, मैंने तकरीबन तमाम साइंसदान जो आला दर्जे और पाए के हैं वो सब के सब आपके सामने बयान किए, उनका तरीक़ेकार आपके सामने बयान किया है।
تو سائنسدان جو ہیں وہ مادی مسائل کو حل کرتے ہیں. عام آدمی بھی سائنسدان بن سکتا ہے. کوئی ضروری نہیں کہ سائنسدان جو پہلے سائنسدان تھے وہ بیچارے کوئی پی ایچ ڈی نہیں تھے یا کوئی ایم ایس سی نہیں کی تھی انہوں نے. وہ عام لوگ ہی تھے, مطلب ان پڑھ ہی تھے تقریباً زیادہ ان میں سے. کچھ لوگ تھوڑا بہت مقالے دیکھ لیتے تھے, پڑھ لیتے تھے, پہلے لوگوں کے مقالوں کو دیکھ کر وہ اپنے آپ کام کرتے تھے. تو ان پڑھ آدمی بھی کوئی سائنسدان ہونے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ مطلب کو اعلیٰ پائے کہ آپ نے کوئی علم حاصل کیا ہو. ایک ان پڑھ آدمی بھی یہ کام کر سکتا ہے. تو اس طرح کا مطلب جو ہے یہ مطلب مادی مسائل حل کر جو لوگ کرتے ہیں ان کو سائنسدان کہا جاتا ہے. ان پڑھ آدمی کو بھی ہم سائنسدان کہہ سکتے ہیں. اگر وہ کوئی چیز ایجاد کر لیتا ہے تو ہم یہی کہیں گے کہ وہ سائنسدان ہے. تو اسی طرح مادی مسائل کو حل کرنے کا طرز فکر جو ہے وہ ہے غیر جذباتی طرز فکر. اور طریقہ کار بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مادی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. طریقہ کار کے 5 سٹیپ میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے سٹیپ میں مادی مسئلے کا انتخاب کیا جائے گا کہ کون سا مادی مسئلہ ہم نے حل کرنا ہے. پھر مشاہدات کیے جائیں گے, پھر ہم مفروضے بنائیں گے نمبر 3 پہ, پھر ہم تجربات کریں گے ان مفروضوں سے متعلق, اور آخر میں رزلٹ اخذ کریں گے 5ویں نمبر پر. اسی طرح جو سماجی مسائل ہیں ان کا طرز فکر ہے غیر جذباتی طرز فکر. اور ان کو سماجی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار وہی ہے جو سائنسی طریقہ کار ہے, لیکن تھوڑا سا فرق ہے. سماجی مسائل حل کرنے کے لیے ہم سب سے پہلے مسئلے کا انتخاب کریں گے. اس کے بعد ہم مشاہدات نہیں کر سکتے کیونکہ سماجی مسائل جو ہیں وہ کوئی ٹھوس چیزیں نہیں ہیں, وہ کوئی وزن نہیں رکھتے, نہ کوئی جگہ گھیرتے, وہ ٹھوس نہیں ہیں, وہ تو حقائق ہیں. تو حقائق کا مشاہدہ تو نہیں کر سکتے ہم, ان کا صرف دماغ سے ادراک کر سکتے ہیں, صرف ان میں دماغ استعمال ہوگا. باقی جو حواس ہیں, ہاتھ کا مطلب ہے جو ہے چھونے کا عمل ہے, یا دیکھنے کا عمل ہے, چکھنے کا عمل ہے, اور سونگھنے کا عمل ہے, یا سننے کا عمل ہے, یہ ان جو حواس ہیں ان کے ساتھ ہم ان کا ادراک نہیں کر سکتے سماجی مسائل کا. ان کا ادراک ہم صرف جو ہے وہ مطلب اس طرح کر سکتے ہیں کہ مطلب ان کا مطلب دماغ کے ساتھ ان کا صرف ادراک کر سکتے ہیں, ان کو سمجھ سکتے ہیں, شعوری طور پر ہم ان کو سمجھ سکتے ہیں. تو لہٰذا سماجی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ نمبر 1 مسئلے کا انتخاب, نمبر 2 غور و فکر. یا مشاہدہ نہیں ہوگا بلکہ غور و فکر آ جائے گا, غور و فکر کریں گے. نمبر 3 پہ وہی ہم مفروضے بنائیں گے. نمبر 4 پہ وہی تجربات کریں گے سائنس کی طرح ہی. اور نمبر 5 پہ نتیجہ اخذ کریں گے. تو گویا سائنسی طرز فکر اور سماجی طرز فکر میں فرق کیا ہوا؟ صرف ایک کہ سماجی طرز فکر میں مشاہدہ نہیں ہوگا بلکہ غور و فکر ہوگا. باقی چاروں سٹیپ وہی ہیں. تو اب میں آپ کو مکمل طور پر یہ بتا چکا ہوں کہ مادہ کیا ہے, اور اس کو مادی مسائل کو حل کرنے کا طرز فکر کیا ہے, اور مادی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. نمبر 2 سماج کیا ہے, سماجی مسائل کو حل کرنے کا طرز فکر کیا ہے, اور سماجی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. یہاں تک آپ کو مکمل طور پر میں سمجھتا ہوں, امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. یہ بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ مادی مسائل سائنسدان حل کرتے ہیں. بے شک وہ ان پڑھ آدمی کو مادی مسئلہ حل کر لے اس کو بھی ہم سائنسدان کہیں گے. جی ہاں, اس کو بھی سائنسدان کہا جائے گا. تو اب ہم دیکھیں گے کہ سماجی مسائل کون لوگ حل کرتے ہیں. سماجی مسائل حل کرتے ہیں مفکرین, بڑے بڑے جو مطلب اعلیٰ درجے کے ذہین لوگ ہوتے ہیں, اعلیٰ پائے کے انبیاء کرام, مسلح, ریفارمرز, جیسا کہ انبیاء کرام تھے, اسی طرح صحابہ کرام تھے, خلفائے راشدین تھے, اس کے بعد اولیاء کرام ہیں, علماء کرام ہیں, اسی طرح بڑے بڑے مفکر ہیں جیسا کہ ہمارے علامہ محمد اقبال تھے, حضرت قائد اعظم محمد علی جناح تھے, مہاتما گاندھی تھے, بابا گرو نانک تھے, چرچل تھا, ہاں جی, نپولین بوناپارٹ. اس قسم کے جو مطلب ہائر کوالیفائڈ بھی ہیں اور نان کوالیفائڈ سبھی اس میں شامل ہیں. جو مفکر ہو, جو مطلب سماجی مسائل کو سمجھتا ہو اور ان کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو, یہ لوگ ان مسائل کو حل کرتے ہیں. تو اب یہ جو مسائل ہیں ان کو کس طرح حل کیا, مادی مسائل کو کس طرح حل کیا سائنسدانوں نے؟ سب سے پہلے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جادوئی رویے جو تھے وہ وجود میں آئے. جادوئی رویے وہ وجود میں آئے جو جب انسان غاروں میں تھے تو اس وقت تو نہیں نا پتہ تھا کسی کو کہ تجربات کیا ہیں اور مطلب نتائج کیا ہیں, کسی کو کچھ پتہ نہ. تو جادوئی رویے تھے جن لوگ جب تنا گرتا تھا تو لوگ ڈر جاتے تھے, یہ کیا ہے, یہ غار کے لوگ تو کہتے تھے کہ یہ کیا ہو گیا, کوئی آفاقی چیز ہے, کوئی اوپر والی کوئی چیز ہے ایسی جو جس نے اس کو گرا دیا ہے کوئی. وہ جادوئی رویے وجود میں آئے. نمبر 2 پہ کیا ہوا؟ نمبر 2 پہ عقلی رویے وجود میں آئے. یہ جو مطلب ہمارے ہاں جو ہے افلاطون کا دور ہے, اور یہ جو ہے
मतलब उरस्तों का दौर है, इन लोगों के दौर में जो था ये कुरून उला का दौर, कुरून वस्ता का दौर था, कुरून उला का दौर। तो इसमें ये लोग, इसमें अकली रवैये वजूद में, इन लोगों ने अकल से काम लिया और अकल से मसाइल हल करने शुरू कर दिए। जादुई रवैयों का इंसान जो था वो अकल से मसाइल हल नहीं करता था, वो सिर्फ जादुई रवैयों को समझता था कि ये पता नहीं क्या हो गया, ये कैसे हो गया है। तो जादुई रवैये बाद में वजूद में आए। जादुई रवैयों के बाद फिर मुशाहदाती और तजर्बाती रवैये वजूद में आए। जाबिर बिन हय्यान ने, मुसलमान साइंसदानों ने तजर्बात के ज़रिए मतलब इल्म को समझना शुरू किया, कायनात को समझना शुरू किया, मादे को समझना शुरू किया कि मादा क्या है। हाँ जी। तो फिर मुशाहदाती और तजर्बाती रवैयों के साथ साथ कानूनी रवैये वजूद में है कि कवानीन समझने लगे इंसान के, मतलब ये मादी चीज़ें जो ये कवानीन से बनी हैं, इनके अंदर ये कवानीन के मतलब मजमूए हैं। हाँ जी, तमाम की तमाम मादी अशया कवानीन के जो मजमूए हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, मिसाल के तौर पर हमारे पास नमक है। अब नमक जो है वो हमेशा दो चीज़ों से मिलकर बनता है, एक तो सोडियम और दूसरे क्लोरीन। अब ये कानून है कि गुलाबी नमक जो हम खाते हैं वो हमेशा सोडियम और क्लोरीन के वहाँ मिलने से ही बनेगा। सोडियम के साथ अगर हम ऑक्सीजन को मिला देंगे तो गुलाबी नमक जो खाते हैं ये नहीं बनेगा। सोडियम के साथ अगर हम नाइट्रोजन को मिला देंगे तो ये गुलाबी नमक जो हम खाते हैं ये नहीं बनेगा। सोडियम के साथ अगर हम किसी और चीज़ को मिला देंगे तो ये नमक नहीं बनेगा। इसी तरह क्लोरीन के साथ अगर हम किसी और चीज़ को, ऑक्सीजन को मिला देंगे, नाइट्रोजन को मिला देंगे, किसी और चीज़ को मिला देंगे तो नमक नहीं बनेगा। नमक हमेशा बनेगा सोडियम और क्लोरीन को वहाँ मिलाने से। ये कानून बन गया। आज तक इस कानून को किसी साइंसदान ने चैलेंज नहीं किया कि जी नमक मैं तो इस तरीके से बना लूँगा। नमकियात की बहुत सारी किस्में हैं, लेकिन मैं गुलाबी नमक जो हम खाते हैं घरों में सालन में डालकर, रोटी में डालकर, उसकी बात कर रहा हूँ कि ये नमक सोडियम और क्लोरीन के बगैर नहीं बनता। तो ये कानून हो गया, ये कानून है जनाब। आज तक ये चैलेंज नहीं हुआ। कानून वो होता है जिसको मतलब अरसा दराज तक कोई चैलेंज ना करे और मतलब वो काबिल कबूल हो जाए लोगों के लिए, उसको चैलेंज ना किया जाए, वो कानून बन जाता है। तो ये कानून है कि सोडियम, नमक जो है वो सोडियम और क्लोरीन से बनता है। अब इसमें दूसरा कानून क्या है? दूसरा कानून ये है कि इसके अंदर सोडियम का एक एटम क्लोरीन के एक एटम के साथ मिलता है, फिर जाकर नमक बनता है। ये भी एक कानून है, ये भी एक कानून है। अब कोई साइंसदान कहे जनाब कि मैं तो सोडियम के दो एटम जो है क्लोरीन के एक एटम के साथ मिलाकर मैं नमक बना लूँगा, गुलाबी नमक जो हम खाते हैं, तो वो गलत है। वो दो एटम कभी भी नहीं मिलेंगे सोडियम के क्लोरीन के साथ, एक एटम मिलेगा। बेशक वो 2 एटम ले आए, 3 ले आए, 5 ले आए, 10 ले आए, 100 एटम ले आए, सोडियम के मिलाप एक ही सोडियम का एटम करेगा क्लोरीन के एक एटम के साथ। तो ये भी एक कानून है। अब सोडियम के एटम के अंदर मतलब है उसका एटॉमिक नंबर क्या है? उसका एटॉमिक नंबर 11 है, उसके अंदर 11 प्रोटॉन है। और क्लोरीन का एटॉमिक नंबर जो है वो 17 है, उसके अंदर प्रोटॉन 17 है। अब ये भी एक कानून है। कोई ये साइंसदान ये नहीं कह सकता जनाब कि सोडियम का एटॉमिक नंबर तो 12 है, इसके अंदर तो 12 प्रोटॉन है, वो बात गलत हो जाएगी। ये भी कानून है। क्लोरीन के अंदर 17 प्रोटीन है, ये भी एक कानून है। इसी तरह एटम के अंदर जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये 3 किस्म के ज़र्रे होते हैं, ये भी एक कानून बन चुका है। आज तक इसको किसी ने चैलेंज नहीं किया। तो ये कवानीन हैं, गोया के मादी चीज़ें कवानीन के मजमूए हैं। ये फितरी कवानीन है, ये किसी ने बनाए नहीं हैं, ये बने बनाए, फितरत ने बनाए, अल्लाह तबारक व तआला ने बनाए, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने बनाए। ये फितरी कवानीन है, नेचुरल मतलब लाज हैं ये फितरी कवानीन है। हाँ जी। तो तमाम की तमाम मादी चीज़ें फितरी कवानीन से वजूद में आई हैं। गोया कि एक मादी शय, मिसाल के तौर पर हम मतलब एक लेते हैं कलम दवात, तो कलम दवात जो है या दवात ले लें या स्याही ले लें, तो ये लाखों करोड़ों जो है कवानीन के बाहम मिलने से वजूद में आई है, स्याही या दवात या कलम। हाँ जी, लाखों करोड़ों कवानीन का मजमुआ है, फितरी कवानीन का मजमुआ है ये। हर मादी चीज़, हवा, उसके अंदर बहुत सारी गैसें हैं। हाँ जी, गैसों के फिर आगे उनकी मतलब है, उनकी माहियत है, उनकी तरकीब है, उनकी बनावट है। तो उसके अंदर भी हज़ारों लाखों करोड़ों कवानीन फितरत हैं। हवा के अंदर पानी जो है वो 2 चीज़ों से मिलकर बना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। अब कोई आदमी कहे जनाब कि मैं तो पानी हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बगैर भी बना लूँगा, तो वो गलत कहता है, क्योंकि हाइड्रोजन नहीं होगी और ऑक्सीजन नहीं होगी तो पानी नहीं बन सकता, पानी वो नहीं बना सकता। ये एक लॉ बन चुका है, कानून है, और इसको आज तक किसी ने मुस्तरद नहीं किया कि पानी जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलाप से ही बनेगा।
یہ لا بن چکا ہے۔ تو گویا کہ اس طرح تمام مادی چیزیں جو ہیں وہ لاکھوں کروڑوں قوانین کا مجموعہ ہیں، اور یہ قوانین ہیں فطری قوانین، جی ہاں فطری قوانین ہیں۔ اسی طرح جو ہمارا سماج ہے، جو ہماری سماجی زندگی ہے، یہ بھی لاکھوں کروڑوں فطری قوانین کا مجموعہ ہے۔ ہر زندگی کا ہر عمل لاکھوں کروڑوں فطری قوانین کا مجموعہ ہے۔ ہماری معاشرتی زندگی، ہماری معاشی زندگی، ہماری سیاسی زندگی، یہ بھی لاکھوں کروڑوں قوانین کا مجموعہ، یہ بھی قوانین ہے۔ ان قوانین کو انہی مفکرین نے حل کیا، انبیاء کرام نے حل کیا۔ یہ جو مطلب تھے قوانین، یہ تلاش کیے مفکرین نے، یہ تلاش کیے انبیاء کرام نے، صحابہ کرام نے، اولیاء کرام نے، ہاں جی، اور جو مطلب خلفائے راشدین تھے ان لوگوں نے، اولیاء کرام ان کو تلاش کرتے۔ لوگ ان کے دروازوں پہ کیوں جاتے ہیں؟ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ان کے مزاروں پہ کیوں جاتے ہیں؟ کہ انہوں نے مسائل حل کیے، انہوں نے بتایا کہ یہ سماجی قانون ہے، اس مسئلے کو حل کر، اس مسئلے میں اتنے سماجی قوانین ہیں، یہ قوانین ہیں، یہ اس طرح حل ہوگا یہ مسئلہ۔ تو انہوں نے بتایا، لوگوں کے مسائل حل کیے۔ لوگ آج بھی ان کے دروازوں پہ گڑ گڑاتے ہیں، روتے ہیں خدا کو یاد کر کے، یا اللہ پاک اس بزرگ کے توسط سے میرا یہ مسئلہ حل کر دے۔ تو اللہ پاک اس کے مسائل کو حل کرتا ہے۔ ان لوگوں نے ہمیں مسائل بتائے ہیں، سمجھائے ہیں۔ تو گویا سماجی مسائل بھی قوانین کا مجموعہ ہے۔ مثال کے طور پر جس طرح میں نے آپ کو مادے کی مثال دی ہے کہ نمک کی مثال دی ہے، میں سماجی کا مسئلہ بھی آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ سماجی مسائل کس طرح قوانین کے مجموعے ہیں۔ تو مثال کے طور پر ہمارے سامنے کہ یہ سماجی مسئلہ ہے کہ عورت مرد کے جنسی اختلاط کے بغیر نسل انسانی کی بقا ممکن نہیں۔ یہ قانون ہے، یہ ایک سماجی قانون ہے۔ دوبارہ سن لیں کہ عورت اور مرد کے جنسی اختلاط کے بغیر نسل انسانی کی بقا ممکن نہیں، یہ ایک سماجی قانون ہے۔ ہاں جی، آپ عورت اور مرد کے بغیر بچہ پیدا کر کے دکھا دیں، انسان کا بچہ تو ہوگا نہیں، مطلب جانور کا بچہ تو ہو جائے گا پیدا، ان جانوروں کو بھی اگر آپ ملاپ نہیں کروائیں گے تو ان کا بچہ بھی پیدا نہیں ہوگا۔ تو عورت اور مرد کے جنسی اختلاط کے بغیر انسان کی نسلی بقا ممکن نہیں، یہ ایک سماجی قانون ہے۔ یہ ہمیں کس نے بتایا؟ یہ سائنسدان نہیں بتاتے یہ بات، سائنسدان کا کام تو مادہ پر سرچ کرنا ہے۔ یہ ایک سماجی قانون ہے، یہ ہمیں مفکرین نے بتایا ہے۔ ہاں جی، یہ مفکر بتاتے ہیں ایسی باتیں۔ شروع میں جب غار کا انسان تھا نا، اس وقت سب سے پہلے جو چیزیں وجود میں آئیں وہ اخلاقی رویے تھے۔ ہاں جی، مذہب اس وقت پہلے وجود میں نہیں آیا تھا، اخلاقی رویوں نے وجود پایا سب سے پہلے، اخلاقی رویے۔ غار کے لوگ دیکھتے تھے کہ عورتیں مطلب پھر رہی ہیں، اس وقت جو مطلب ہمارے مذہب کے مطابق تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، ان کی بائیں پسلی سے اماں حوا کو پیدا فرمایا، پھر انسان جو تھے وہ مطلب ان کی تخلیق ہوتی رہی، آگے بڑھتے رہے، اور مطلب جو شام کو پیدا ہوتا تھا بچہ، صبح کا پیدا ہونے والا، ان کو آپس میں جو تھا وہ مطلب ملایا جاتا، ان کا نکاح ہوتا، اس طرح نسل انسانی جو ہے وہ بڑی ہے۔ سائنس اور فطرت یہ بتاتی کہ اس وقت جو تھا مطلب عورت مرد کا اختلاط جو ہے وہ بے قاعدہ تھا۔ ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کہ وہ باقاعدہ تھا۔ سائنس اور جو ہے نیچر یہ کہتی ہے کہ انسانوں کا ملاپ جو ہے اس وقت مرد عورت کا ملاپ بے قاعدہ تھا، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ عورت کون ہے کون نہیں ہے، مرد کون ہے کون نہیں ہے۔ تو وہ جو تھے مطلب جب بچوں کی پیدائش شروع ہوئی تو پھر ان کو احساس تھوڑا تھوڑا ہونے لگا کہ یہ خامد ہے، یہ میاں ہے، یہ بیوی ہے، یہ بچے ہیں، یہ اولاد ہے، یہ ایسا پتہ لگا۔ لیکن ہمارا مذہب تو اس بات کو تسلیم نہیں کرتا۔ باہر کیف اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوا، خدا نے جو ہمیں بتایا ہمارا یقین تو اسی پر ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ عورت مرد کے جنسی اختلاط کے بغیر نسل انسانی کی بقا ممکن نہیں، یہ ایک جنسی قانون ہے۔ اسی طرح دوسرا قانون یہ کہ محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ کوئی آدمی محنت کر کے دیکھ لے، ضائع نہیں ہوگی اس کی محنت۔ صبح ایک آدمی تگاری اٹھاتا ہے، شام تک مزدوری کرتا ہے، شام کو اس کو پیسے مل جائیں گے۔ اور کوئی کام کرتا ہے، انسان کو محنت کرتا ہے تو اس کی محنت رائے گاہ نہیں جائے گی۔ مطلب آدمی اپنے گھر کا کوئی کام کرتا ہے تو وہ کام انجام پذیر ہو جائے گا۔ جو کام بھی شروع کرے، کوئی دیوار بنانی شروع کرتا ہے آدمی بن جائے گی۔ جی، کوئی آدمی کو اور اپنا مطلب کوئی بچہ پڑھتا ہے، پڑھائی شروع کرتا ہے، پڑھتا ہے تو اگر وہ پڑھے گا محنت کرے گا تو وہ پاس بھی ہو جائے گا۔ ہاں جی، تو محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اتفاق میں برکت ہے، یہ ایک تیسرا قانون ہے سماجی۔ اتفاق میں برکت ہے، ایک آدمی اکیلا، چار بھائی ہے وہ اکیلے کام کریں گے جو، تو وہ مطلب اس میں برکت نہیں ہوگی۔ چاروں آدمی مل کر مطلب ایک کام کریں گے تو اس میں برکت ہوگی، اللہ پاک اس میں برکت ڈال لے گا اور بڑا کام جلدی ہو جائے گا، تیزی سے ہو جائے گا۔ اتفاق میں برکت ہے، ہم نے شروع سے ایک کہانی پڑھتے آئے ہیں چھٹی جماعت سے، اتفاق میں برکت، یونین از اسٹرینتھ، یہ چھٹی جماعت سے ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں۔ تو وہی بات بتا رہا ہوں کہ اتفاق مطلب مل کر کام کیا جائے تو وہ کام زیادہ ہوگا، جلدی ہوگا۔ تو یہ بھی ایک قانون ہے۔
یہ بھی ایک لا ہے، ایک سماجی قانون ہے۔ اس طرح خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، یہ بھی ایک سماجی قانون ہے۔ خدا انہی کی مدد کرے گا جو اپنی مدد آپ کریں گے، جو اپنی مدد آپ کرتا ہی نہیں تو اللہ پاک بھی ان کی مدد نہیں کرتا۔ یہ ایک سماجی قانون ہے۔ آج تک یہ قانونی چیلنج نہیں ہوا، یہ چاروں قوانین آج تک چیلنج نہیں ہوئے۔ یہ قوانین ہیں، یہ سماجی قوانین ہیں، اور مطلب یہ تو ایک ایک قانون ہمیں نظر آ رہا ہے نا، اس کے اندر ہزاروں قوانین ہیں۔ ہاں جی، ان میں سے ہر قانون کے اندر ہزاروں قوانین ہیں۔ جی ہاں، تو ایک سماجی مسئلہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں سماجی قوانین کا مجموعہ ہے۔ جی ہاں، اور ان کو کس نے حل کیا؟ ان کو مفکرین نے، انبیاء کرام نے، اولیاء کرام نے، ان لوگوں نے حل کیا۔ تو سماجی مسائل ان لوگوں نے حل کیے اور کر رہے ہیں۔ اسی طرح مادی مسائل سائنسدانوں نے حل کیے۔ اب میرا خیال ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی کہ مادہ کیا ہے، مادی مسائل کیا ہیں، ان کو حل کرنے کا طرز فکر کیا ہے، ان کو حل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، اور مادی مسائل حل کن لوگوں نے کیے اور کن سٹیپوں میں کیے کہ عقلی جادوئی رویے، عقلی رویے، اور جو تھا اپنے قانونی رویے، مشاہداتی اور تجرباتی رویے اور قانونی رویے، اور سماج کیا ہے، سماجی مسائل کیا ہیں، سماجی مسائل کو جو حل کرنے کا طرز فکر کیا ہے، یہ ہے جذباتی طرز فکر، اور طریقہ کار بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور اس کے سٹیپ جو ہیں وہ آپ مطلب وہ بھی مطلب میں نے آپ کو وہ انشاءاللہ آپ کو مطلب اس حوالہ سے کل اس پر بات ہوگی، کیونکہ یہ ویلاگ تھوڑا سا لمبا ہو گیا ہے، تو اس کا جو ہے مطلب طریقہ کار، سماجی مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کار تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ وہ مطلب سب سے پہلے مسئلے کا حل کریں گے، پھر مشاہدہ تو نہیں کریں گے، غور و فکر کریں گے، پھر ہم اس پہ مفروضے قائم کریں گے، پھر ان کو تجربات کی پٹی میں پرکھیں گے، پھر نتیجہ اخذ کریں گے۔ یہ طریقہ کار ہے، لیکن سٹیپس جیسے وہ ہمارے جادوئی رویے ہیں اور یہ مطلب عقلی رویے ہیں، اس طرح کے سٹیپس جو ہیں سماجی مسائل کے، وہ میں انشاءاللہ آپ کو کل بتاؤں گا۔ اب تک میں آپ کے سامنے میرا خیال ہے مادہ اور سماج دونوں کی اچھی طرح وضاحت بیان کر چکا ہوں، اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ مادہ کیا ہے اور اس کے مسائل کیا ہیں اور ان کو حل کرنے کا طرز فکر طریقہ کار کیا ہے، سماج کیا ہے اور سماجی مسائل کیا ہیں، ان کو حل کرنے کا طرز فکر اور طریقہ کار کیا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔